कर दो करम मौला कर दो करम हम पे करम मौला हम पे करम कर दो करम मौला कर दो करम हम पे करम अल्लाह हम पे करम बिखरे हुए शर्मसार है हम रहमत के तलबगार है हम वास्ता नबी का मौला रख लो भरम कर दो करम मौला कर ಈ ಸೆಕ್ಯುಲರಿಸಮ್ದು ಸಿಂಬಾಲ್ ಯಾವಾಗ ಬರ್ತದೆ ಅಂತೆ ಮನುಷ್ಯ ಮಾನವತಿಯಿಂದ ನಡೆಸ್ಕೊಂಡು ಹೋಗಬೇಕು ಅಂತೆ ಈ ಸೋಫಿದವರು ಸ್ವಾಮಿದವರು ಇದೇ ಸಂದೇಶ ನಮಗೆ ಕೊಟ್ಟರ. ನಾನು ಅದೇ ಸಂದೇಶದ ಪಾಲನ್ ಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಈ ದರ್ಗಾದ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ಗೆ ನಮಗೆ ಏನು ಸಲಹೆ ಉತ್ತರ ಸಿಕ್ಕದ ನಮ್ಮ ಸಜ್ಜಾದ ನಶೀನಾದ ಮುಜೀಬುದ್ದೀನ್ ಸರ್ಮಸ್ ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ ನಾನು ಮುಂದೆ ವರ್ಸ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತೀವಿ, ಇಲ್ಲಿ ಒಂದು ಶಾಲೆದು ಪ್ರಾರಂಭ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಾನು ಈ ಮುಖಾಂತರ ಆಶ್ವಾಸನ ಕೊಡ್ತೇನೆ. ಆಜ್ ಬಮೌಕೆ ಉರ್ಸ್ ಶರೀಫ್ 762 ಉರ್ಸ್ ಶರೀಫ್ ಸರ್ಕಾರ ಸೈಯದ್ ಮಹಮೂದ್ ಸೂಫಿ ಸರ್ಮಸ್ ರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ತಾಲಾ ಅಲೇ ಝೇರ್ ಸರ್ಪರಸ್ತಿ ತಖದ್ದುಸ್ ಮಾಬ್ ಪೀರ ತರೀಕತ್ ರಹಬರ ಶರೀಯತ್ حضرت نجم الہدا سرمس صاحب قبلہ مسند نشین خانقاہ سرکار سیدنا صوفی سرمس رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بدست مبارک تقدس ماب حضرت سید شاہ مجیب الدین سرمس صاحب قبلہ سجادہ نشین و متولی آستانہ سرکار سیدنا محمود صوفی سرمس رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بارگاہ سرکار سیدنا صوفی سرمس رحمت اللہ تعالیٰ علیہ میں ترقیاتی کاموں کا افتتاح انجام دیا گیا. آج ٹوائلیٹ باتھ روم کمپلیکس فار لیڈیز فار جینٹس وضو خانہ فار لیڈیز فار جینٹس فلورنگ ورک اور اس کے ساتھ ساتھ کمیونٹی ہال ان تمام پروجیکٹس کی تکمیل آج بارگاہ سرکار سیدنا صوفی سرمست میں انجام پائی. میں اس موقع پر ان تمام لوگوں کا دل کی عمیق گہرائیوں سے درگاہ انتظامیہ کی جانب سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس کار خیر میں حصہ لیا اور اس کار خیر میں اپنے پیسے لگائے اپنا وقت لگایا جس طریقے سے بھی لوگوں نے حصہ لیا ہے ان تمام کا شکریہ میں بارگاہ سرکار سیدنا صوفی سرمس رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی جانب سے کرتا ہوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ مولا کائنات ان تمام لوگوں پر سرکار سیدنا صوفی سرمس رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا فیض جاری و ساری فرمائے. اسی کے ساتھ ساتھ میں تمام زائرین سرکار سیدنا صوفی سرمس رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ COVID-19 کی وبا کو دیکھتے ہوئے حکومت کرناٹکا کی جانب سے اور کرناٹکا اسٹیٹ بورڈ آف وقف کی جانب سے کلیئر ڈائریکشنز آئے ہیں کہ درگاہوں کے اندر اور مسجدوں کے اندر کوئی بھی ریلیجیس اسپاٹس کے اندر گیدرنگ نہیں ہوگی. اس تمام گائیڈ لائنز کو دیکھتے ہوئے سجادہ نشین آستانہ سرکار صوفی سرمس رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے آستانے میں زائرین کے رکنے کو منع فرمایا ہے. زائرین یہاں پہ آئیں گے زیارت کر کے یہاں سے واپس لوٹ جائیں گے. اس 762 اور شریف میں درگاہ شریف میں کوئی دکانیں نہیں لگیں گی, کوئی جھولے نہیں لگیں گے اور یہاں پہ رات میں رکنے کی بھی منائی رہے گی. تو میں تمام زائرین سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ درگاہ انتظامیہ سے کوآپریٹ کریں اور 762 اور شریف میں 2020 کا یہ جو عرصہ رہا ہے اس میں آ کر زیارت کر کے اپنے اپنے گھروں کو چلے جائیں, درگاہ شریف میں رکنے کی کوشش نہ کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.